ایمان کے ہیں چھ ارکان، ایمان کے ہیں چھ ارکان، اللہ پر ایمان، فرشتوں پر ایمان، اللہ کی کتابوں پر ایمان، یہ تو ہوئے تین ارکان، باقی بچے تین ارکان، اللہ کے رسولوں پر ایمان، آخرت کے دن پر ایمان، تقدیر کی بھلائی اور برائی پر ایمان، یہ تو ہوئے چھ ارکان، ایمان کے ہیں چھ ارکان، ایمان کے ہیں چھ ارکان.